أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النو ٹی وی کے معزز دوستو السلام علیکم، میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین اکرام، آج کے اس دور فتن میں بھی ایسے والد موجود ہیں جو اپنی بیٹیوں کو شادی کی رخصت سے پہلے ایک ایسی تربیت کرتے ہیں جو کہ دلوں کا دہلا دینے والی ہو۔ کچھ ایسی ہی بات آج آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگے گی۔ ناظرین، ایک باپ اپنی بیٹی کو شادی سے کچھ گھنٹے پہلے سمجھاتے ہوئے، بیٹی یہاں تم نے جو کھایا پیا کبھی وہاں اس بات کا ذکر نہ کرنا کہ تم نے اپنے ماں باپ کے گھر اچھا کھایا اور یہاں تمہیں اچھا کھانے کو نہیں مل رہا۔ پیٹ میں جو چیز چلی جائے کچھ ہی گھنٹوں بعد اس کی لذت ختم ہو جاتی ہے اور یاد ہی نہیں رہتا کہ کب ہم نے کیا کھایا تھا۔ کھانے پر کبھی کسی کے ساتھ بحث نہ کرنا، جو مل جائے شکر خدا کا کر کے کھا لینا۔ بیٹی، جس طرح تم نے اس گھر کو اپنا گھر سمجھ کر صرف اس گھر کی تعریفیں کی ہیں، اسی طرح اس گھر کو اپنا سمجھ کر اس گھر کی تعریفیں کرنا۔ کبھی برائی نہ کرنا، بے شک اب وہ ہی تمہارا اپنا گھر ہے۔ تم نے ماسٹر کیا ہے، مگر اپنی پڑھائی کا روب اپنے سسرال والوں پر مت استعمال کرنا۔ کبھی ان کو یہ نہ کہنا کہ میں آپ سے زیادہ جانتی ہوں، بے شک اپنے گھر کے معاملے میں وہ تم سے زیادہ جانتے ہیں، کیونکہ ہر گھر کے اپنے الگ اصول ہوتے ہیں۔ بیٹی، شوہر کو کبھی پیٹ دے کر نہ سونا کہ اللہ پاک عورت کی اس حرکت سے ناراض ہوتے ہیں۔ بیٹی، روٹنا اس حد تک کہ وہ اگر ایک دفعہ منانے کی کوشش کرے تو مان جانا، اور اگر وہ لاکھ دفعہ بھی نہ مانے تو ایک لاکھ دفعہ پھر کوشش کرنا۔ کبھی شوہر سے ایسی ڈیمانڈ مت کر جو اس کی حیثیت سے بڑھ کر ہو۔ اس کی مجبوریوں کا احساس کرنا، جب تک سسرال والوں کے اصولوں کو سمجھ نہ جاؤ تب تک۔ اگر ایسی چیز کو استعمال کرنا ہو تو ان سے پوچھ کر استعمال کرنا۔ اس گھر کے سبھی افراد کا خیال ایسے رکھنا جیسے اس گھر کے افراد کا رکھتی تھی۔ میری یہ نصیحتیں اپنے دوپٹے سے باندھ لینا، شادی کے بعد نہ تو تمہارے سر سے دوپٹہ سرکنے پائے نہ ہی یہ نصیحتیں۔ ناظرین، آخر میں یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہر والدین اپنی بیٹیوں کو ایسی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان بیٹیوں کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح معاشرہ، دنیا اور آخرت دونوں جنت بن جائیں گی۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو آنے تک اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کا بہت خیال رکھیں۔ اگر آپ نے میرا چینل النو ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ مزید اس طرح کی اچھی ویڈیو آپ تک باقاعدہ پہنچ سکیں، اور مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔